बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ली वलीकल हुज्जत इब्निल हसन सलावातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्साअ व फ़ी कुल्ली साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व आइनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलाम वालेकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने इल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ जहाद बिल विलायत से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म पेश करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहते हैं तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamulauliya.com से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। अल्लाह से फजलो करम तलब करने का हुक्म क्यों दिया गया है? दुआ मांगने की अहमियत क्या है? दो राहिबों का कबूल इस्लाम का ईमान अफरोज़ वाक़या। अल्लाह ताला से फजलो करम तलब करो। दमीरी ने किताब हयातुल हैवान में अजीबो गरीब वाक़या तहरीर किया है। इस वाक़ये के रावी इब्ने ज़फ़र हैं। हम यहाँ इसे मुख्तसरन बयान कर रहे हैं। इस वाक़ये को इब्ने ज़फ़र यूँ बयान करते हैं: सफ़र के दौरान उंदलस में जब मैं एक शख्स के यहाँ पहुँचा तो साहिब खाना ने मेरी खूब आवभगत की। एक दिन मैंने उसके सामने सूरह निसा की ये आयत तिलावत की। सूरह निसा आयत 32। वस्अलुल्लाह मिन फज़लिही इन्नल्लाह कान बिकुल्लि शैइन अलीमा। तुम खुदा से उसके फजलो करम की ख्वाहिश करो, खुदा तो हर चीज़ से ज़रूर वाकिफ़ है। साहिब खाना ने कहा, आपने बड़ी अजीम आयत की तिलावत की है। मुझे इससे एक बड़ा अजीबो गरीब वाक़या याद आ गया। वो वाक़या कुछ यूँ है। चंद साल पहले दो नुसरानी राहिबों ने हमारे शहर में आकर इस्लाम कबूल किया। इस्लामी अलूम सीखने के लिए उन्होंने यहाँ के मदरसे में दाखिला लिया और उन्होंने कुरान और हदीस की तालीम का सिलसिला शुरू कर दिया। ये दोनों मेरे ही घर पर किराए से रहा करते थे और पढ़ने के लिए मदरसे जाया करते थे। लोग उनके बारे में मुख्तलिफ किस्म की बातें किया करते थे, लेकिन मैं उन्हें अपने घर में नमाज, रोज़े और दीगर इबादतों में ही मशगूल पाता था। ये दोनों सहर के वक्त बेदार होकर बाकायदगी से मसरूफ़ इबादत हुआ करते थे। मुख्तसर ये कि दोनों सही मायनों में इबादत गुजार मुसलमान थे। यहाँ तक कि इनमें से एक का इंतकाल हो गया और उसका गुस्लो कफन इस्लामी कानून के मुताबिक किया गया और उसका दूसरा साथी अब भी मेरे घर पर किराए से रह रहा था। एक दिन मैंने उससे कहा, मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ, उम्मीद है कि तुम मुझे मायूस नहीं करोगे और इसका जवाब दोगे। उसने कहा, तुम मुझ पर हक रखते हो और मेहरबान हो, यकीनन मैं तुम्हारे सवाल का ज़रूर जवाब दूंगा। मैंने पूछा, तुमने ईसाइयों के मुल्क से इस्लामी मुल्क में आकर इस्लाम क्यों कबूल किया? उसने बताया, हम दोनों इबादत गुजार नुसरानी राहब थे और कलीसा में ही रहा करते थे। एक अरसे तक कलीसा के निगरान ने हमारे लिए एक मुसलमान कैदी हमारी खिदमत पर मामूर कर रखा था। ये मुसलमान कैदी हमारे साथ ही रहता था और बड़ी कसरत से कुरान मजीद की तिलावत किया करता था। मैं और मेरा दोस्त दोनों ही ये चाहते थे कि कुरान को समझें, लिहाजा हमने उस मुसलमान कैदी से ये तय कर लिया कि वो हमें अरबी सिखाएगा ताकि इस तरह हम कुरान के मानी और मफ़हूम को समझ सकें। दिन में ये मुसलमान कैदी कुरान की तिलावत करता था और हम सुना करते थे। एक दिन उसने ये आयत तिलावत की, सूरह निसा की आयत 32। तुम खुदा से उसके फजल करम की ख्वाहिश करो, खुदा तो हर चीज़ से ज़रूर वाकिफ़ है। मैंने अपने दोस्त से कहा, सोचो तो सही, साहिब कुरान ने इस आयत में किस चीज़ का दावा किया है? उसका दावा है कि जो कुछ भी चाहते हो खुदा के फजल से तलब करो। मैं इसका कायल नहीं था, लेकिन मेरा दोस्त मुझसे ज़्यादा अक्लमंद था। उसने मुझसे कहा, खुदा बहुत बड़ा है और उसकी कुदरत और हुकूमत बहुत वसी है। इसके बाद हमने एक मरतबा अपने असीर मुसलमान से ये आयत सुनी,
کہ ادعونی استجب لکم، یعنی مجھ سے مانگو تاکہ میں تمہاری دعا قبول کروں۔ میں نے کہا یہ قرآنی دعوت تو اس دعوے سے بھی بڑھ کر ہے۔ میرے دوست نے جواب دیا، میں مطمئن ہوں یہ قرآن اسی پیغمبر پر نازل ہوا ہے جس کا وعدہ حضرت مسیح سے کیا گیا تھا اور انہوں نے اس پیغمبر کے آنے کی بشارت دی تھی۔ اس کے کچھ عرصے بعد ایک دن ہم کھانا کھا رہے تھے کہ لقمہ میرے حلق میں پھنس گیا اور میری حالت یکسر بگڑ گئی۔ میں مرنے کے قریب پہنچ گیا۔ شراب کا گلاس میرے حلق میں انڈیلا، لیکن وہ حلق سے نیچے اترنے کے بجائے واپس نکل آیا۔ موت میری آنکھوں کے سامنے ناچنے لگی۔ یکایک مجھے آیت وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ اور آیت ادعونی استجب لکم یاد آ گئی۔ میرے دل میں آیا کہ خدا بندہ، اگر یہ کلام برحق ہے اور تیرے پیغمبر پر نازل ہوا ہے تو تو میری مدد فرما اور ایسے پانی کا بندوبست کر دے جو میرے حلق میں اتر جائے۔ دل میں یہ آنا تھا کہ یکایک قریب پڑے ہوئے پتھر میں شگاف ہو گیا اور اس سے پانی نکلنے لگا۔ میں نے خادم کو اشارہ کیا کہ یہ پانی میرے حلق میں ڈال دے۔ اس پانی کا حلق میں پہنچنا تھا کہ مجھے اس کرب سے نجات مل گئی اور پتھر سے نکلنے والا پانی بھی ختم ہو گیا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس مسلمان قیدی نے جب پتھر سے پانی نکلتے ہوئے دیکھا تو وہ مچل مچل کر کہنے لگا، میں نصرانی بننا چاہتا ہوں۔ میں نے اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ کمبخت، یہ کرامت تو تمہارے قرآن کی آیت کے اثر سے ظاہر ہوئی ہے، لیکن اس نے ایک نہ سنی اور بولا، تم چاہتے ہو کہ میں نصرانی مذہب قبول نہ کروں۔ آخر کار وہ کلیسا کے بڑے نگران کے پاس پہنچ کر نصرانی بن گیا۔ اس سلسلے میں اس نے کسی قسم کی کوئی تحقیق نہیں کی اور یہ جاننے کی ضرورت محسوس نہیں کی کہ حقیقت کیا ہے۔ البتہ میں اور میرے دوست دونوں کے لیے اس معجزے سے بڑھ کر اور کوئی چیز اسلام اور قرآن کی حقانیت کے لیے نہیں ہو سکتی تھی۔ ہم نے سوچا کہ کہاں جائیں، ہماری عمر کا ایک حصہ نصرانی ملک میں گزر چکا ہے۔ میرا دوست مجھ سے زیادہ ذہین تھا۔ اس نے کہا، آپ اس آیت سے کیوں غافل ہیں؟ ہم اسی آیت کے ذریعے خدا سے متمسک ہوتے ہیں، اس طرح وہ ہماری نجات کا سامان فراہم کر دے گا۔ ہم نے اس آیت سے تمسک اختیار کرتے ہوئے کہا، اے خدا بندہ اور اے قرآن کو نازل کرنے والے، پیغمبر عربی کی حقانیت کے ذریعے ہماری نجات کے سلسلے میں رہنمائی فرما دے۔ اس کے بعد ہم دونوں سوئے تو خواب میں ہم نے ایک نورانی پیکر کو اوپر سے نیچے کی طرف آتے ہوئے دیکھا۔ یہ نورانی پیکر ایک تخت پر جلوہ افروز تھا اور اس تخت کو 2 فرشتے اٹھائے ہوئے تھے۔ ان بزرگوار نے تخت پر بیٹھے بیٹھے ایک اشارہ کیا تو کلیسا کے در و دیوار پر موجود تمام شکلیں اور نقش و نگار مٹ گئے۔ ہم نے آگے بڑھ کر پوچھا، آپ حضرت مسیح ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، نہیں بلکہ میں محمد ہوں، وہیں جس سے تم نے یاد کیا ہے۔ میں اس لیے آیا ہوں تاکہ تمہاری نجات کے سلسلے میں رہنمائی کروں۔ تم دونوں اس ملک سے ہجرت کر کے اسلامی ملک میں چلے جاؤ۔ میں نے کہا، اے محمد، ہم نہیں جانتے کہ کہاں جائیں۔ حضرت نے ان 2 فرشتوں سے جو تخت اٹھائے ہوئے تھے ارشاد فرمایا، تم بادشاہ کے پاس جاؤ اور اسے میرا حکم پہنچا دو اور اسے کہو کہ ان دونوں کو اسلامی ملک پہنچانے کا انتظام کرے، اور وہ مسلمان جو اسلام سے پھر کر نصرانی ہو گیا ہے اس کی بابت بادشاہ کو یہ سمجھاؤ کہ اسے اسلام کی طرف لوٹنے کو کہے، بصورت دیگر اسے قتل کر ڈالے۔ یہ خواب دیکھ کر میں بیدار ہوا اور اپنے دوست سے بیان کیا تو پتہ چلا کہ اس نے بھی بے عینی ہی یہی خواب دیکھا ہے۔ میں نے اپنے دوست سے کہا، اٹھو بادشاہ کے پاس چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ ہم دونوں بادشاہ کے پاس پہنچے تو ہمیں دیکھتے ہی اس پر ہماری ہیبت طاری ہو گئی۔ میرے دوست نے کہا، جو کچھ خواب میں ہماری بابت تم سے کہا گیا ہے وہ بجا لاؤ۔ بادشاہ یہ سن کر لرز اٹھا اور بولا، مجھے ایسا حکم دیا گیا ہے جس کی میں مخالفت نہیں کر سکتا۔ تم لوگ جہاں جانا چاہتے ہو سفر کے سلسلے میں تمام انتظام مکمل ہے، لیکن جب تک ہمارے ملک میں رہو اس واقعے کے بارے میں کسی کو کچھ پتہ نہ چلے۔ اس کے بعد بادشاہ نے ایک شخص کو ہمارے سفر کے سلسلے میں ہدایت جاری کی۔ اسی وقت اس مسلمان قیدی کو بھی بلوایا جو نصرانی ہو چکا تھا۔ بادشاہ نے اس سے پوچھا، تم نے نصرانی مذہب کیوں قبول کیا ہے؟ اس نے جواب دیا، معجزہ دیکھ کر میں نصرانی ہوا ہوں۔ بادشاہ نے کہا، اسلام کی طرف لوٹ جاؤ۔
اس نے جواب دیا، میں ایسا ہرگز نہیں کر سکتا۔ بادشاہ نے کہا، ہمیں ایسے نسخانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد جلاد کو بلا کر حکم دیا کہ اسے قتل کر دو۔ خسرت الدنیا والآخرہ، یعنی نہ دنیا ملی اور نہ آخرت۔ اس کے بعد بادشاہ نے بڑی عزت اور احترام سے آپ کے ملک پہنچانے کا بندوبست کر دیا، اور بعد میں جو کچھ بھی ہم یہاں کر رہے ہیں اور جو کچھ بھی ہمارے ساتھ پیش آ رہا ہے آپ خود جانتے ہیں۔